تیرے در پہ آنا میرا کام تھا میری قسمت جگانا تیرا کام ہے شنو اس کی سن پڑ جانا کہ نہ سن نبی ان کا کو نقل تم کراؤ تے زبان پہ وشت یمن یاری میں شو يمن انچ نبی نبی ان کو نقل تم نوز بلا مکراؤ يمن نبی صاحب نے ذات اس پر لکھا ممات يم آیت چطلان نبی صاحب نے شان اس پر لکھا لا تسمعوا الموتى تو یہ ہے کیوں کہ یہ مرد زان نہیں تو یہ ہے کیوں کہ مرد بوز نہیں چھے پتہ یہ آیت کتھ متعلق ہے خیال کر علم کر ہوش جہالت مکا توے ان کم شیخ العالم سوری سم ہو ایک سیرا جلم ہو اد کیا جرائے تو یہ کیا کرو کیا کرو یہ سایت تو شو بوزن والی سوری کنن متعلق ہے کمن متعلق بتن متعلق بتن متعلق ہم بت یہ آیت اگر تلو تراوی روز رسول اس پر اشا جیبا تو کات کریو اشا شایع نشان روز رسول اس متعلق شعالت تا چلی کہ لکن جاکم رسول من انفسکم عزیز علیہ مانیتم حریص علیکم بالمومنین روف الرحیم یہ نبی چون مومن روف تیتا رحیم مگر چکو آیت تو جتھے سہکانی بوز نہیں ہے دیکھ رہا ہے تھوڑا ہچ تھوڑا سمجھ ان پڑا الٹریٹا تھوڑا سمجھ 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 مہربانی کرے یہ تفسیر ابن کثیر اس پر کاتمن دل چھنی چا اس کی پتہ ابن کثیر تے مان چکرخ مجدد استین کا سلیخان یلی آو یکوت ووت تل سا بڑی پاپ پریو روز ہے آج کیا کریو نبیان کیا شکر ہوں نقل کری کیا اے امی شاکا چار کات کریو ایم کرزار پار رسولی خدا ہے پر سا بڑی پیڑیو صلی اللہ یہ پڑی اچھ بنا نہیں شنو بنا کی یا حیات النبی امت اسبائی سے آچو جو کنا نہیں گشن والو یہ گشن والو یا حیات النبی کیا جب انو چنی شنو پروف کیا آشن شنو پروف آشن پرم تفسیر ابن کسیر ابن کسیر اصن در شو ایم نفرن کن زار پار رسول خدا یس کم پات نکل کرن پات صلی اللہ علیہ وسلم ان کیا وہ دکن زومیون گئی فدات قبر وہیں کیا نشی معاشات تاتی لیکھت ام مدینہ منورہ گا سر اگر ہمت چھو مٹوئیو مٹوئیو معاشات مٹوئیو آیت ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم نبی طاقت کیا چھو سن یہ تی سمجھو سمجھو قرآن سے دیو جواب ایم کیا وان دبن زومیون گئی فدا کوشل کر بات اتروز پاکس انت الجود والکرمی یتمن سے مہربان نبی شو پر بڑے صلی اللہ علیہ وسلم ایم اس اس خطا گومت شباش کیا اس گومت خطا ایم اس پہ آرام کر سکت کیا پیوس ایم وچ آرام سی مز رسول خدای صلی اللہ علیہ وسلم تھا وان دست مبارک ان سنی سرس پیٹ پاموز گفر لہو گس اللہ تعالیٰ کن یاد گناس مغفرت این کت کن زار پار تلا بڑی پا وان کت کن زار پار وان یو سیونی روزے رسول اسی گا سن چنے میں آئی جائز کی اس مانو سای شیدہ پوسیے چکات مز مپسری ابنی کثیر چھو میں کوئل بکیاز مانک چون توائی ونمو علم از دیو کمی جواب علم سجار جالت نکی لڑائی نکی